यीशु मसीह के अजीम और पुरफजल नाम में आप सबको पास्टर जुनैद का सलाम। हर हफ्ते की तरह आज फिर आपकी खिदमत में मैं और मेरे साथ खुदा के 3 खादिमीन हम आज रूहानी नेमतों के ताल्लुक से आपके साथ बात करेंगे। एक बार तारुफ कराता चलूँ, मेरे साथ हैं पास्टर जावेद ताहिर साहब लाहौर से। 30 साल उनको हो गए ग्रेस मिनिस्ट्रीज और अल्फा ओमेगा बाइबल कॉलेज में वाइस प्रिंसिपल हैं। पास्टर नवीद पास्टोरल खिदमत में है, पिछले 20 साल से खुदा की खिदमत कर रहे हैं। पास्टर अशफाक भी पास्टोरल मिनिस्ट्री में है, कलीसिया के सरबराह हैं और आज इस सेशन में वो हमारे साथ इस गुफ्तगू में आज पहली बार शामिल हो रहे हैं। मैं आप तीनों खादमीन को आज के सेशन में खुशामदीद और साथ ही साथ आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। आए, इससे पहले कि हम आज की गुफ्तगू का आगाज करें, मैं दरख्वास्त करूंगा पास्टर अशफाक से कि वो आज के सेशन को खुदा के हुजूर में रखें और दुआ में हमारी रहनुमाई करें। हालेलुया। आए अपने सर को खुदा के हुजूर में झुकाएंगे। हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरे इकलौते बेटे यीशु मसीह के नाम में आज की शाम हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद तूने ये मुमकिन किया कि आज हम फेसबुक पर लाइव आकर गैर जुबानों के ऊपर डिस्कशन को कर सकें और खुदावंद तेरे कलाम की बेद की गहरी बातों को तेरे लोगों तक पहुंचा सकें। तो अभी से हम तेरे रूह कुद्स की गाइडेंस को चाहते हैं। आज हम दुआ करते हैं कि इस कन्वर्सेशन में खुदावंद तेरा रूह कुद्स लोगों को सिखाए और खुदावंद लोग बरकत पाए। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ यीशु के नाम में, आमीन आमीन आमीन। मैं सब देखने वालों को भी, जितने लोगों ने हमें हमारे लाइव सेशन को ज्वाइन कर लिया, आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और आप सबका बेहद शुक्रगुजार हूँ। आपने इंतज़ार भी किया। आज हम 45 मिनट लेट हैं लाइव आने में, लेकिन मेरा ईमान है कि आज के सेशन में आप ज़रूर बरकत पाएंगे और कुछ ऐसे सवालात जो आपके जहन में हैं या आपने जिनको सामना किया, आप उनके जवाबात हासिल कर सकेंगे। अगर इस सेशन से रिलेटेड आपके कोई सवालात हों तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आज ही लाइव सेशन में या अगले सेशंस में उनका आंसर करें। अगर आपने ज्वाइन कर लिया तो मैं दरख्वास्त करूंगा कि इस वीडियो को शेयर करते चलें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये कलाम पहुँच सके। आज के बाद अगले एक आध दिन में ये यूट्यूब पर भी अवेलेबल होगी, हमारे चैनल मिसाया गॉस्पेल टीवी पे। आए हम बाकायदा सवालात से शुरू करते हैं। मैं पास्टर जावेद ताहिर साहब से दरख्वास्त करूंगा कि हमारा पहला सवाल 3 टर्मिनोलॉजीज के मुतालिक है। जब हम बाइबल मुकद्दस के नए अहदनामा को पढ़ते हैं तो 3 टर्मिनोलॉजीज यूज की गई हैं ज़ुबानों के लिए। पहली टर्म जो गैर ज़ुबानें, हम अमाल दूसरे बाब में पढ़ते हैं, फिर अमाल 10वें बाब में हमने तरह तरह की ज़ुबानें पढ़ा और फिर पहला करंथियों उसके 14वें बाब में हमें बेगाना ज़ुबानें मिलती हैं। बस अब आप इन तीनों टर्मिनोलॉजीज को कैसे देखते हैं? क्या ये तीनों एक ही तरफ इशारा करती हैं या इनमें कुछ इख्तलाफ है? इनको डिफरेंशिएट किया जा सकता है? आई थिंक इनका पर्पस, जहां तक मकसद है, वो एक ही है, लेकिन इनको ध्यान से सुनने की जरूरत है। जब मरकस की इंजील के आखिरी बाब का पढ़ेंगे तो वहां लिखा है वो नई जुबानें बोलेंगे, न्यू। फिर जब अमाल की किताब में आप आते हैं तो वहां लिखा है वो तरह तरह की जुबानें या तरह की डिफरेंट टंग्स जुबानें बोलने लगे। यहाँ जो ग्रीक वर्ड है उसका मतलब डिफरेंट ही है। फिर जो बेगाना जुबान लफ्ज है, ये उर्दू में तो बेगाना है, लेकिन वहां लफ्ज बेगाना नहीं है प्लीज, वहां है खुदा से बात करना। और इसलिए ऐसी जुबान में बात करना जो किसी इंसान को नहीं आती, वहां उसका ज्यादा सेंस उस मतन में ये है। इसमें थोड़ा सा फर्क ये बनेगा, जब हम तरह तरह की जुबानें अमाल दूसरे बाब में देखते हैं तो वहां लोगों को तर्जमा भी समझ आया, जिससे इबहाम पैदा हुआ और पेंटिकॉस्टल्स पर इल्जाम लगा कि आज तो आप जो जुबानें बोलते हैं हमें समझ ही नहीं आती। गुड। वहां जो जुबानें हैं वो तरह तरह की हैं और वो ऐसी जुबानें हैं जो टेरिटोरियल हैं, इलाकाई हैं,
اس لیے خدا کے پاک روح نے یہ مناسب جانا کہ جب لوگ سنے تو وہ یہ جانے کہ کیا ہو رہا ہے. اور اس کا ایک اور مقصد وہاں جو اس متن میں نظر آتا ہے، تاکہ اگر لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ کیا بول رہے ہیں تو پھر کنفیوژن اور ابہام پیدا ہوگا. لیکن جب ہم یہ چرچ کا بالکل فرسٹ ڈے ہے، یہ بھی یاد رہے، دس از دا برتھ ڈے آف دا چرچ ان اے سینس. اور پھر جب ہم آگے بڑھتے ہیں اور چرچ بن چکا ہے اور پال کرنتھس کے خط کو لکھتے ہیں تو وہاں ایک چرچ سے بالخصوص مخصوص آڈینس اور چرچ سے بات، یہاں آڈینس اور کانٹیکسٹ دونوں تبدیل ہو جاتے ہیں. وہاں آڈینس جو ہے وہ مسلینیس ہے، اعمال دوسرے باب میں ڈفرنٹ نیشنز ہیں، لیکن یہاں جو ہے یہاں ایک چرچ کی بات کی جا رہی ہے اور ان کو کہا جا رہا ہے جب تم نے خدا سے زبان میں ایک مخصوص زبان میں بات کرنی ہے، ناول انگریزی لفظ NOVEL وہاں ہے، نئی زبان میں بات کرنی ہے جو انسان کو نہیں آتی، جس کو انسان نہیں سن سکتا، جس کو انسان سمجھ نہیں سکتا، تو اس کو وہ پال نے بیگانہ، جو اردو ترجمہ ہے اس میں بیگانہ زبان کہا گیا ہے. بیسیکلی یہ وہ لینگویج ہے جس میں ایک ایماندار خدا سے بات کرتا ہے جس کی انسان کو سمجھ نہیں آ سکتی جب تک پاک روح اس کا ترجمہ عنایت نہیں کرے گا. So I hope if I didn't mess up the things, اگر یہ بات کلیئر ہو گئی تو میں شکر گزار پاک روح کا، اگر نہیں ہوئی تو یہ دونوں دوست بھی اس پر بلب جلائیں گے تاکہ روشنی زیادہ ہو جائے. جی بالکل. میں لیٹ می فنش ود ون تھاٹ کہ جو پہلا ہے جو طرح طرح کی زبانیں ہیں، ہمیں اعمال دوسرے باب میں وہ زیادہ علاقائی انسانی زبانیں نظر آتی ہیں، اور جو کرنتھس کے خط میں ہے اس میں وہ ایسی زبان ہے جو انسان سمجھ نہیں سکتا. اس کی ایک مثال فرشتوں کی زبانیں بھی ہو سکتی ہیں اور کوئی اور ایسی زبان بھی ہو سکتی ہے جو پاک روح ہماری روح میں ڈیلتا ہے جس سے ہم پاک خدا سے بات کرتے ہیں. سو اس کی آگے بات وضاحت لکھی ہے نیچے متن میں، لیکن آئی تھنک آپ کا جو سوال ہے اس کا یہی تک آنسر کمپلیٹ ہو جاتا ہے. جی سر. جی پاسٹر نوید، غیر زبانیں، بیگانہ زبانیں، طرح طرح کی زبانیں، اور جیسا ابھی پاسٹر صاحب نے کہا ناول ٹنگز یعنی نئی زبان، آپ ان کو کیسے ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں؟ تھینک یو سو مچ ڈیئر پاسٹر جنید، خداوند آپ کو برکت دے. میں پاسٹر جاوید صاحب کی لائف کے لیے، پاسٹر اشفاق اور آپ کی زندگی کے لیے خدا کا شکر کرتا ہوں. آپ منسٹری میں میرے سینئر ہیں اور خدا میں بھی تجربات میں گہرے ہیں. خدا کا شکر ہو آپ کی لائف کے لیے. پاسٹر جاوید نے جو بات شروع کی وہ بالکل ٹھیک ہے. وہ مرکز کی انجیل سے بات شروع ہوتی ہے. ایکچولی جیزس کرائسٹ پہلے سے بتا گئے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے جو جیزس کرائسٹ کی ٹیچنگ سے باہر ہو رہا ہے. بہت ساری کلیسیا جیزس کرائسٹ کی ساری ٹیچنگز کو آگے لے کر انڈورس کر دیتے ہیں، لیکن یہ والی بات کو آ کے ان سے انڈورسمنٹ آگے نہیں کیری کی جاتی. میں سمجھتا ہوں کہ بس سخت دلی ہے شاید، لیکن یسوع نے صاف بولا تھا کہ یہ نشانات ہیں، یہ معجزات ہیں، یہ ہوں گے، فالو کریں گے آپ کو، ایمانداروں کو. اور ان میں طرح طرح کی زبانیں، نئی نئی زبانیں تھیں جو یسوع مسیح نے بولا تھا. اب ڈفرینشیشن ان میں ضرور ہے. اوبویسلی غیر زبان جو ہے وہ میرے لیے اور آپ کے لیے غیر ہو سکتی ہے. وہ شاید بھائی اشفاق کو آتی ہو، وہ پاسٹر جاوید کو آتی ہو، وہ غیر میرے لیے ہے. زبانیں کسی کے لیے غیر ہو سکتی ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کسی کے لیے نہ ہو. تو زمین پر بولی جاتی ہوں پہلے سے، جب جیسے شاگردوں کو ملی تو 120 کے دن تو میں بات کر رہا تھا کہ جیسے غیر زبان ہوتی ہے وہ میرے لیے غیر ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے آپ کو آتی ہو سکتا ہے کسی اور قوم کا. تو میرے لیے غیر ہونے کا مطلب نہیں ہے کہ وہ سب کے لیے غیر ہے. طرح طرح کی زبانوں میں ڈائیورسٹیز آف ٹنگز آ جاتی ہیں. زبانیں جو بیگانہ ہے، وہ پاسٹر جاوید نے اس کو اچھے سے ایلیبوریٹ کیا ہے، اس کا ڈفرنس ہے غیر زبانوں سے اور جو نعمتیں ہیں ان سے. اور اس کی منسٹری کے اندر ہماری ان زبانوں کو لے کر، ان کی فنکشنز کو لے کر، ان کے ایفیکٹس کو لے کر بھی چینج ہے، پرپزز فرق ہیں. اور کامن چیز ایک سب زبانوں میں ایک ہے کہ یہ ساری ڈیوائن ہے.
کوئی بھی ان کو سیکھتا نہیں ہے, خدا کی طرف سے یہ ڈیوائن ملتی ہیں. مثال کے طور پر جب اعمال کی کتاب میں یہ نازل ہوتی ہیں تو 14, کئی لوگ کہہ دیتے ہیں, کئی 15, کئی 16, لیکن میجورٹی 15 پر ایگری کرتی ہے. سو 15 ڈفرینٹ لینگویجز وہاں پر جو بولی گئیں, وہاں پر یہ بات ثابت کرنا بھی تھی ان پر جو سننے والے تھے کہ دیکھو انہوں نے سیکھی نہیں ہے, دیر مسٹ بی سم ون بیہائنڈ دیز لینگویجز جو ڈیوائن ہے, جو واقعی کنٹرولر ہے, کہ مطلب کہ بغیر کسی کلاس لیے, بغیر کسی کوچنگ کلاس کے اور ٹریننگ کے وہ زبانیں سیکھ بول رہے ہیں. اور یہ ضرور ڈیوینٹی کو, مطلب خدا کی انوالومنٹ کو شو کر رہی تھی کہ خدا ضرور اس چیز میں شامل ہے. اوبیسلی اٹ واز دا میریکل, فرسٹ میریکل آلسو, جو شاگردوں کے وسیلہ سے ظہور میں آیا. سو میں فرشتوں کی زبانوں کو, سیلیسٹیل لینگویجز کو علیحدہ سے کیٹیگرائز کرتا ہوں, بیگانہ زبانوں کو میں علیحدہ سے کیٹیگرائز کرتا ہوں, اور جو طرح طرح کی زبانیں ہیں گفٹس کے تھرو جو آتی ہیں وہ علیحدہ سے کیٹیگرائز کرتا ہوں. اب جب بیپٹزم آف ہولی اسپرٹ کے وقت زبانیں آتی ہیں وہ کس میں فال کرتی ہیں وہ ہم بعد میں کویسچن میں جا کر دیکھ لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ. پاسٹر جنید. جی بہت شکریہ پاسٹر نوید. پاسٹر جاوید نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ دوسرے 2 خادمین ہیں وہ بھی بلب جلائیں گے, روشنی ڈالیں گے. میں بے شک دیکھنے والوں کو پتا ہے کہ مبشر صابر سائمن صاحب ہر ہفتے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, لیکن آج ہمارے ساتھ خدا کے بڑے وفادار خادم, بہت پیارے بھائی پاسٹر اشفاق ہمارے ساتھ ہیں. میں ان سے بھی چاہوں گا کہ وہ آج اس سوال پہ روشنی ڈالیں. 3 طرح ٹرمینالوجیز ہیں ہمارے پاس, غیر زبانیں, بیگانہ زبانیں اور طرح طرح کی زبانیں. پاسٹر جاوید نے ایک ایکسپلینیشن دی, پاسٹر نوید نے ایکسپلینیشن دی, دونوں بوتھ آف دیم آر ویری مچ الائنڈ. پاسٹر اشفاق آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ تھینک یو سو مچ ڈیئر پاسٹر جنید. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بھائی نوید کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ میں ضرور اس ٹاپک پہ ضرور کچھ بولوں. اور پاسٹر جاوید تارا اور بھائی نوید نے بہت خوبصورتی سے جو ہے اس کو کلیریفائی کیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک بڑا کنٹروورشل مضمون ہے, اور مسیحی ڈینومینیشنز کے اندر اس کے تعلق سے فرق سوچ ہے. کچھ چرچز میں بیگانہ زبانیں بولی جاتی ہیں اور کچھ چرچز میں اس کو نہیں بولا جاتا, اور بہت زیادہ لوگوں کے اندر غیر زبانوں کے تعلق سے مس انڈرسٹینڈنگز پائی جاتی ہیں. لیکن اگر آپ بائبل مقدس میں دیکھیں, اگر ہم اس کا غور سے مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ بیگانہ زبانوں میں فرق ہے, غیر زبان میں فرق ہے. اس طرح جو روح القدس کی نعمت ہے غیر زبان, اس میں فرق ہے. اور بیگانہ زبانیں, جیسے پولس رسول کہتے ہیں کہ جب میں بیگانہ زبانوں میں باتیں کرتا ہوں تو میں آدمیوں سے نہیں بلکہ خدا سے بات کرتا ہوں. اور یہ وہ زبانیں جو کسی اور کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ بندہ کیا بول رہا ہے. کسی نے مجھ سے سوال کیا کہ بھائی صاحب جب آپ دعا کرتے ہیں تو مجھے آپ کی غیر زبان کی سمجھ نہیں آتی. تو میں نے اس کو جواب دیا کہ آپ کو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی کیونکہ میں آپ سے تو بات ہی نہیں کر رہا, میں خدا سے بات کرتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ عید پینتیکوست کے دن بیگانہ زبانوں کے ساتھ ساتھ جو غیر زبانیں نشانات کے طور پر ظاہر ہوئیں, اس کا ایک مقصد تھا. کیونکہ لوگ جانتے تھے کہ جو خداوند یسوع مسیح کے ڈسائپلز ہیں یہ ان پڑھ ہیں, یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اور یہ زبانوں کے ماہر نہیں ہیں. اور جب بالہانہ میں 120 کی جماعت پر روح القدس نازل ہوا ہے اور راہ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں نازل ہوئی ان کے اوپر, اور وہ جب غیر زبانیں بول رہے ہیں تو جو باہر لوگ کھڑے تھے وہ سارے حیران ہو گئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. کیونکہ لوگوں کو اپنے علاقے کی بولی سنائی دے رہی تھی, اور لوگوں کو اس بات کا بخوبی پتہ تھا کہ یہ وہ شاگرد ہیں جو ایجوکیٹڈ نہیں ہیں, جنہوں نے کسی یونیورسٹی میں جا کے زبانوں پر عبور حاصل نہیں کیا, بلکہ یہ تو وہ لوگ ہیں جن کے پاس اتنی تعلیم بھی نہیں ہے. لیکن یہ جو ہے غیر زبانیں جو بول رہے ہیں یہ تو ہماری علاقائی زبانوں میں یہ خدا کی تعریف کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب پطرس نے وہاں جب منادی کی ہے تو وہ آلریڈی جو باہر جو لوگ تھے وہ ڈرے ہوئے تھے, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ پطرس وہ شخص ہے جو
ان ایجوکیٹڈ ہے, جو اتنا پڑھا ہوا نہیں ہے, لیکن یہ ایک سپر نیچرل یہ ورک ہوا ہے کہ یہ جو بولیاں بول رہے ہیں یہ ہمارے علاقے کی بولیاں, اور یہی وجہ کہ منسٹری امپیکٹ فل ثابت ہوئی. آج سے 20 سال پہلے فلڈیلفیا پینٹیکوسٹل چرچ میں گجرات میں 2 او ایم ٹیم کے بھائی آئے اور انہوں نے گواہی سنائی کہ خدا نے ہمیں بوجھ دیا کہ ہم افغانستان میں جا کر منادی کریں. وہ افغانستان میں کسی ولیج میں چلے گئے اور وہاں ان کو اب فارسی زبان نہیں تھی آتی, تو افغانیوں نے کیا کیا, انہوں نے پکڑ کے ان کو کسی کمرے میں قید کر دیا کہ ہمیں تو ان کی بولی نہیں سمجھ آ رہی, پتہ نہیں یہ کیا کر رہے ہیں. تو وہ جو بھائی تھے وہ دعا روزے میں ٹھہر گئے کہ خداوند تو نے ہمیں یہاں بھیجا ہے اور اب جو ہے خداوند تو ہماری مدد کر. 48 گھنٹے کے روزے کے بعد جو اب ان کے اوپر غیر زبان نازل ہوئی وہ نشانات کے طور پر نازل ہوئی, اور وہ جو غیر زبان تھی وہ فارسی زبان ان کے اوپر نازل ہوئی. تو کیا ہوا کہ جب وہ فارسی میں دعا کر رہے تھے اور جب باہر کے لوگوں نے سنا کہ یہ تو ہماری بولیاں بول رہے ہیں, تو پھر فارسی میں جب انہوں نے منادی کی تو لوگوں نے یسوع کو قبول کیا. اسی طرح میری لائف کا ایکسپیرینس ہے کہ میں ساؤتھ افریقہ میں ایک انگلش چرچ میں کلام سنا رہا تھا. میسج کے بعد جب میں دعا کرنا شروع ہوا تو میں تو اپنی طرف سے غیر زبان میں بات کر رہا ہوں, لیکن کیا ہوا کہ کچھ چند بلیکس زولو جو زولو لینگویج بولتے تو وہ آ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ پاکستان سے ہاتھی مائے دیکھتے ہیں اس کو سنتے ہیں. لیکن کیا ہوا کہ جب میں دعا کر رہا تھا اب لوگوں کے لیے غیر زبان تھی, میرے لیے بھی یہ غیر زبان تھی, لیکن جو زولو وہاں بیٹھے ہوئے تھے ان کو پتہ چل گیا کہ یہ زولو لینگویج یہ بندہ بول رہا ہے, اور وہ حیران ہو گئے. تو یہ جو یہ والی جو زبان ہوتی ہے جو نشانات کے طور پر ظاہر ہوتی ہے, پالوس رسول کہتا ہے کہ یہ جو زبان ہے یہ ایمانداروں کے لیے نہیں بلکہ بے ایمانوں کے لیے نشان ہے. خداوند آپ کو یہ مخصوص وقت کے لیے کسی ایسے پلیس کے لیے یہ زبان دے گا جہاں اس کی ضرورت ہے اور جہاں خدا اپنا جلال ظاہر کرنا چاہتا ہے. عید پینتیکوست کے دن بھی جب غیر زبانوں کے ساتھ بیگانہ زبانوں کے ساتھ یہ غیر زبانیں نشانات کے طور پر ظاہر ہوئی ہیں تو وہاں خدا کا جلال ظاہر ہوا ہے ان زبانوں کے ذریعہ سے, کیونکہ لوگ حیران تھے کہ یہ ان ایجوکیٹڈ ہو کے یہ اتنی خوبصورت جو ہے ہماری زبان میں یہ خدا کی تمجید کیسے کر سکتے ہیں. جی بہت شکریہ پاسٹر اشفاق آپ کے پرسنل ایکسپیرینس کو بھی شیئر کرنے کا, اور خاص طور سے جو آپ نے او ایم ٹیم کے بھائیوں کا ذکر کیا. کیونکہ ہم سب اپنی کلیسیاؤں میں بھی سنتے ہیں, ہم غیر زبانیں بولتے ہیں, لیکن ایک چیلنج ہمیشہ رہتا ہے وہ یہ کہ غیر زبانیں موقوف ہو چکی ہیں, اب ان کی ضرورت نہیں ہے. یہ اس وقت ہی اس طرح کے نشانات کی ضرورت تھی, اور کرنتھیوں کے علاوہ پولوس نے کسی اور کو نہیں لکھا, پطرس اور یوحنا اور یعقوب نے بھی اپنے خطوط میں اس کا ذکر نہیں کیا. پاسٹر جاوید ویلکم بیک. آپ اس چیلنج کو کیسے رسپونڈ کرتے ہیں؟ کیا آج بھی غیر زبانیں ضروری ہیں, یہ موقوف ہو گئی ہیں یا نہیں ہوئی؟ تھینک یو ویری مچ. آئی تھنک ان جتنے عزیز یہ کہتے ہیں کہ اب نعمتیں نہیں ہیں, ان کو سیشنسٹ کہتے ہیں کہ سیشن اسٹاپ ہو گئی ہیں, بند ہو گئی ہیں. But they don't have any argument and ground on which ground they say کہ بند ہو گئی ہیں. اگر شفا کی نعمت جاری ہے, معجزات کی نعمت جاری ہے, باقی نعمتیں, why this particular gift is stopped? کیونکہ اگر وہ ٹیکسٹ لیتے ہیں 1 Corinthians 13 کہ زبانیں جاتی رہیں گی اور علم, تو اس کا مطلب they are talking about gifts. So then our respond to this challenge or question is, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ ختم ہو گئی ہیں زبانیں, تو then other gifts also should be really ceased or stopped or finished or ended. So I think نئی زبانیں بولنے کا پھر ہم اس ورس کی کیا ایکسپوزیشن کریں گے جو وہ طرح طرح کی زبانیں اپوسٹلز نے بولی کہ آج why not today? To me it's really, to me to a lot of extent it's quite silly question. I'm sorry if I'm hurting somebody. میرے لیے یہ بالکل نادانی سے بڑا سوال ہے کہ why? Give me some argument. I want to really talk to such person جو یہ کہتا ہے جی یہ نعمت بند ہوگی. Why? We say ہم تینوں بلکہ چاروں جو ہیں اس بات کے زندہ گواہ ہیں, دنیا لاکھوں کروڑوں ایماندار ہیں جو غیر زبانیں بولتے ہیں. یہ بات جتنے نہیں بولتے ان کے لیے میں ضرور کہوں گا
कभी आप किसी ऐसे पेंटिकॉस्टल को खड़े करके देखना जो गैर ज़बानों का तजुर्बा रखता है और जो नहीं रखता, बिलीव मी, उसके और इसके मैसेज का ज़मीन आसमान का फर्क होगा। प्रेजेंस, हजूरी, अनाइंटिंग, पावर, डेप्थ जो है जिस कदर उसके पैगाम में होगी, बिलीव मी, यू कैन नॉट हैव अनदर पर्सन्स। सो इसलिए आई डोंट नो ऑन विच ग्राउंड्स व्हाई दे से कि ज़माने जाते, शायद वो इसी टेक्स्ट को लेते हैं, लेकिन फिर बाकी नेमतें क्यों नहीं गई? ये कब जाएंगी? When Christ would come, we interpret that. जब वो आ जाएगा, when we would be in the heavens, we don't need these gifts. तो जब तक चर्च बदन के खैमा में है, जब तक चर्च बॉडी जो मसीह का बदन है वो इस जमीन पर है, मेरा ईमान है ये नेमत खत्म नहीं हो सकती। सो अगर आप ये ईमान रखते हैं तो फिर आई थिंक यू नीड टू रियली सिट एंड टॉक। I love to talk with you, not for a debate, but to help one another to understand the truth. Am I helpful? Thank you, sir. थैंक यू पास्टर जावेद जी। पास्टर नवीद, आप कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं इस सवाल को? करंथियों के खत में 14वें बाब की 39वीं आयत है, जिस बंदे के रेफरेंसेस को कोट करके ये बात की जाती है कि जुबानें जाती रहती हैं, जाती रहेंगी, तो अब नहीं बोलने का इनको, तो यही बंदा इस आयत के अंदर कहता है कि जुबानें बोलने से मना ना करो। अब आप वो जो अपने काम की आयत होती है जो आपको मैसेज को सपोर्ट करिए, उसको उठाकर आप पूरे कॉन्टेक्स्ट में ये सारे चैप्टर्स पढ़ने की जरूरत है। 12वें बाब से, 13वें बाब से, 14वें, इवन कई लोग तो आकर 13वें बाब की शुरू की आयत पे रोक देते हैं और 12वें बाब को नलीफाई कर देते हैं कि जो उन्हें खुद कहता है जी हुण मैं तुहानूं इदू भी बात दसना कि तुसी मुहब्बत रखो, नेमतों तो उत्ते उन्हें गाल कर छड़ी मुहब्बत, तो वो फिर 14वें में जाके फिर नेमतों की बात शुरू कर देते हैं, खुदा के बंदा पलूस। सो ऐसा नहीं है कि ये रुक गई हैं, सीज हो गई हैं। मैं भाई शफाक अभी बता रहे थे, ओएम टीम का इन्होंने बताया, फिर इन्होंने अपनी मिनिस्ट्री का एक्सपीरियंस बताया। भाई बिली ग्राहम वो मिस्र में थे, वो मिस्री बोलना शुरू हो गए। खुदा के खादम क्रिस्टोफर आलम का नाम है, वो पाकिस्तान आए, उर्दू बोली, पोलैंड गए, पोलिश बोली, इस तरह से और कंट्रीज में। और बहुत सारे लोग यहाँ आपके पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जिनको जुबानें मिली हैं और वो अनपढ़ हैं। मेरी अपनी उनके साथ फेलोशिप रही है, अनपढ़ हैं। मैं यहाँ पर एक बड़े अपना नामवर एक रिवाइवलिस्ट का जिक्र करना बड़ा मुनासिब समझूंगा यहाँ पर चलते चलते, ताकि जो रिसर्च बेस्ड स्टडी करना चाहते हैं वो पढ़ लें इस बात को। आपके पास अगर नहीं है गॉड जर्नल की बुक तो आप गूगल पर इसे सर्च कर लें। चार्ल्स परहम के नाम से एक रिवाइवलिस्ट हुए हैं और 1900 जब एक साल शुरू होना था, यानी उनका बाइबल कॉलेज था, बैतेल बाइबल कॉलेज, उनके 40 स्टूडेंट्स थे और जब 40 स्टूडेंट्स को उन्होंने टीच कर लिया तो सर्दियों की छुट्टियों में उन्होंने बोल दिया कि अब आप टंग्स के ऊपर खुद से बाइबल स्टडी करें। और जब वो बच्चे कर रहे थे तो फिर उनकी मिडनाइट जो क्रॉस ओवर नाइट जिसको बोलते हैं सर्विस होती है, 31 और यकम की जो दरमियानी रात होती है, मिडनाइट सर्विस जो होती है 31 दिसंबर और यकम की, ये था 1900 पूरा, उसकी 31 दिसंबर की रात इबादत थी और यकम जनवरी 1901 शुरू होना था। 75 लोग लोकल्स थे और 40 जो कॉलेज के डिसाइपल्स थे उनके, वो इकट्ठे थे। और जब रूल कुदस नाजिल हुआ तो पढ़ लीजिएगा, इसके एविडेंस मौजूद हैं, अखबारों की कटिंग्स मौजूद हैं। पाकरू जब नाजिल हुआ तो डिफरेंट लैंग्वेजेस जो ज़मीन पर बोली जाती थी वो दोबारा से बोली गई। एक खातून जिनका नाम मैं यहाँ पर मेंशन करूँगा, उनकी बुक्स भी लिखी हुई मिल जाएंगी आपको, एग्नेस उनका नाम था, मैं पूरा नाम उनका बताता जाऊँ यहाँ पर, एग्नेस ओज़मैन, OZMAN। ये उनमें से एक ऐसी खातून थी, बिलीवर थी, जो ये कहती थी कि अगर मैंने मिशनरी काम करना तो फिर मुझे इक्विप भी खुदावंद वैसा करे जैसे रसूलों को किया था। तो उस बंदी ने, खुदा की बंदी ने चाइनीज जुबान रिसीव की खुदा से फॉर 3 days, 3 दिन कंटिन्यूसली वो इंग्लिश ना बोल सकी। और बोलना एक दूर की बात थी, लिखना भी उनका बदल चुका था, वो चाइनीज ही लिखती थी। उसको इंग्लिश के लिए पेपर देते थे लेकिन वो नहीं लिख सकती थी, वो चाइनीज लिखती थी। और चाइनीज की अगर आप रीडिंग भी पढ़ना चाहते हैं तो आप इसका नाम लिखिएगा एग्नेस का और आपको पता चले, गूगल पर सर्च करें, वो डॉक्यूमेंट भी अवेलेबल है, अखबारों की कटिंग्स अवेलेबल हैं। इवन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के लिंग्विस्टिक के प्रोफेसर्स को इनवाइट किया गया था ताकि वो एक्सपीरियंस को
चेक कर सकें आया कौन कौन से तजर्बात हुए हैं बच्चों को, कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं, और सब को मुख्तलिफ ज़ुबानों के तर्जमे ज़ुबानों के तजर्बे हुए थे। और ये बात जेन्युइन है, ये बंद नहीं हुई, ये 1901 में अभी आपके इसी सदी में पिछली रिवाइवलिस्ट दौर में हो चुका है और आज भी हो रहा है जिन खादमों को खुदा इस्तेमाल करता है। जब रसूलों ने गैर कौमों में मुनादियाँ की थी उनके साथ कितने को तर्जमान मूव करते थे। पाकिस्तान में कोई इंटरनेशनल खादम आ जाता तर्जमा करवाता है, तो कितने को रसूलों के साथ आपने पढ़ा कि मेरे नाल फलाना बंदा गया मेरा तर्जमा कर ली ਜਦੋਂ मैं गैर कौमा च रसूल मुकर्रर हुआ। नो, वो मूव करते थे और वो कैरी करते थे टंग्स को, जहां यूटिलाइज करनी होती तो वो करते थे। और इस तरह से होता है आज भी। सो मैं एंडोर्स करता हूँ, टंग्स बंद नहीं हुई। जिस बंदे का रेफरेंस उठाकर बात की जाती है कि उसने कहा जी टंग्स बंद हो गई हैं, टंग्स उसी ने कहा कि जुबानें बोलने से मना ही ना करो। उसने मना किया कि आप जो मना करते हैं बोलने से, उनको मना किया कि नहीं भी इनको बोलने नहीं इजाजत है। फिर आगे बात करते हैं। पास्टर जुनैद प्लीज। जी पास्टर इशफाक, जुबानें मौकूफ हो गई हैं, इस आपका क्या ख्याल है? जी पास्टर जुनैद, अगर बेगाना ज़ुबानें मौकूफ़ हो गई हैं तो रूहुल कुद्स आज भी क्यों कलीसियाओं को गैर ज़ुबानें देता है? आज भी आप देखें पेंटिकॉस्टल कलीसियाओं में रूहुल कुद्स के बैप्टिस्मे होते हैं, लोग गैर ज़ुबानों में दुआ करते हैं। हमारे गुजरात में एक मुबशर है, मुबशर इकबाल उनका नाम है। वो पहले FGA के एल्डर थे, उसके बाद उन्होंने अपने दामाद के साथ मिनिस्ट्री शुरू की। तो मैं उस शख्स को 25 सालों से जानता हूँ, क्योंकि मैं भी FGA चर्च का हिस्सा रहा हूँ। तो वो शख्स चिट्टा अनपढ़ है, कभी उसने स्कूल का मुंह नहीं देखा, लेकिन जब वो दुआ करते हैं तो वो इंग्लिश में दुआ करते हैं। और एक दफ़ा FGA चर्च में आपने माइकल बूट आए, तो जब उन्होंने कहा कि आए सारे लोग दुआ करें, तो मुबशर इकबाल साहब भी दुआ करना शुरू हो गए गैर ज़ुबानों में। तो वो इंग्लिश में बात कर रहे थे, तो माइकल बूट एकदम से उसके पास आ गया। तो वो पादरी साहब को कहते कि ये बंदा वो बड़ी हाई फाई इंग्लिश बोल रहा है, ये कितनी पढ़ा हुआ है? तो पादरी साहब ने कहा कि इसने स्कूल का मुंह भी नहीं देखा। तो ये तो इसको इंग्लिश में गैर ज़ुबान का हुआ एक्सपीरियंस। तो जैसे मैंने पहले आपको बताया कि जब मैं साउथ अफ्रीका में था, तो वहाँ जो मुझे तजुर्बा हुआ वो ज़ुलू लैंग्वेज का हुआ। तो रूहुल कुद्स तो आज भी काम कर रहा है, ना सिर्फ 2000 साल पहले, बल्कि रूहुल कुद्स आज भी काम कर रहा है। कलीसियाओं के अंदर गैर ज़ुबान के बैप्टिस्मे भी हो रहे हैं, कलीसियाओं के अंदर तरह तरह की बोलियाँ भी, और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो गैर ज़ुबानें बोल के बाद में वो प्रोफेसाई करना शुरू हो जाते हैं। तो ये रूहुल कुद्स के काम है, और जब तक इस ज़मीन पर रूहुल कुद्स है, रूहुल कुद्स की नेमतें भी यहाँ हैं, और खुदा का रूहुल कुद्स काम करता रहेगा। बहुत शुक्रिया पास्टर इशफाक। अगली बात जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ वो ये है कि दूसरे बाब में जब हम गैर ज़ुबानों के तजर्बे का जिक्र करते हैं, और अभी जैसे पास्टर इशफाक ने जिक्र किया एक भाई का जो अंग्रेज़ी में गैर ज़ुबान का जिनको तजर्बा हुआ, ज़ुलू लैंग्वेज का, फ़ारसी ज़ुबान का, पोलिश क्रिस्टोफर आलम साहब का जिक्र किया, उर्दू उन्होंने बोली क्रिस्टोफर आलम साहब ने। अब जो गैर ज़ुबान, अगर ये इस तरह से गैर ज़ुबान नाजिल होती है, तो उन तमाम कौमों को जो ईद पेंतिकोस के दिन यरूशलेम में जमा थी, उन सबको भी अपनी ही ज़ुबानों में, जब 120 की जमात ने गैर ज़ुबान बोली, उन सबको अपनी अपनी ज़ुबान में समझ आई। तो जो अमूमन चर्च में ज़ुबान बोली जाती है, आखिर ये सुनने वालों को क्यों समझ में नहीं आती? जी पास्टर जावेद। Yeah, I think it's very simple question. Why? अगर तो वो टेरिटोरियल टंग्स हम बोलेंगे तो फिर तो उनको समझ आएगी। अगर हम वो जुबान बोलेंगे जिसका क्रंथस में जिक्र है, तो वो उनको समझ नहीं आएगी जब तक तर्जमा नहीं होगा। हम तर्जमा उसका नहीं करते जो इलाकाई जुबानें हैं, हम तर्जमा उसका करेंगे या वो एंजल्स की जुबानें होंगी या वो जुबान होगी जो दूसरे को समझ नहीं। I think there is some connection problem. तो पास्टर नवीद, Can you hear my voice? जी आपकी वीडियो रुक गई थी, आप प्लीज कंटिन्यू कीजिए। वो ना बीच में मोबाइल पे ना तो बीच में कॉल आ जाती है।
हाँ जी, ठीक। I'm sorry. So, I hope so. My point is that I'm trying to be very specific and brief as much as I can. कि नंबर वन, जब इलाकाई जुबानें होंगी तो बाहर सुनने वालों को समझ आई है ईद पेंटिकोस्ट के दिन, लेकिन जब कुरिन्थस में जुबानें बोली गई तो वैसी जुबानें बोल रहे थे जो किसी को समझ नहीं आ रही। तो पॉल कह रहा है कि ऐसी जुबानें बोलने की बजाय बेहतर है उसका तर्जमा हो चर्च में। लेकिन अभी जैसे नवीद ने कहा, पादी साहब ने, वो जुबानें बोलने से मना नहीं कर रहा। कंक्लूजन ये है, बस सब बातें शाइस्तगी और करीना के साथ हों। तो इसलिए आपने इसको अंडरस्टैंड करना है। अगर तो ऐसी जुबान होगी जो फरिश्तों की जुबान है, अगर तो ऐसी जुबान है जो इस रूए जमीन पर आपने ना सुनी है और सिर्फ खुदा जानता है, देन उसका तर्जमा हम करेंगे पेंटिकॉस्टल और आपको समझ आएगी। लेकिन अगर आप जिद्दी हैं कि आपने समझना ही नहीं, इस नेमत को मानना ही नहीं, तो फिर आपको नहीं समझ आ सकती। हम चाहे इससे 20 रिकॉर्डिंग्स भी कर लेंगे। थैंक यू जी। पास्टर नवीद, क्या आप इत्तेफाक करते हैं पास्टर जावेद? बिल्कुल ठीक बात हुई है। ऐसा ही है। लैंग्वेजेस अभी क्यों नहीं आप मानते? आप पैदाइश की किताब 11वें बाब का हवाला मान लेते हैं कि जब बाबल का बुर्ज बनाया जा रहा था तो खुदा ने कन्फ्यूजन क्रिएट करके, तब एक ही जुबान थी तो जुबानें बदल दी वहाँ पर। अगर आप उस हवाले को एंडोर्स कर लेते हैं इजीली कि जनाब उत्थे खुदा जुबाना दे सकता है, उन्होंने डिस्पर्स करन ली, तो क्या यहाँ पर खुदा जुबानें देकर, मुख्तलिफ जुबानें देकर यूनाइट नहीं कर सकता? चर्च को जोड़ नहीं सकता फंक्शंस को बढ़ाने के लिए, इफेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए? सो वो बात फिर वही आ जाती है। अगर आप गिफ्ट को डिनाई करते हैं एक को और तजर्बे को डिनाई करते हैं, होता ये है कि यहाँ पर खादमीन को जब तजर्बा नहीं होता कोई, या उनकी मिनिस्ट्री में नहीं होता, दे स्टार्ट क्रिटिसाइजिंग उस बंदे की मिनिस्ट्री को या उस तजर्बे को जो उनकी मिनिस्ट्री में नहीं होता। मैं ऐसे खादमों के साथ उठा बैठा हूँ, मैं नाम नहीं ज़्यादा लेता, मेंशन करता लाइव ब्रॉडकास्ट में, जिनकी मिनिस्ट्रीज़ को क्रिटिसाइज़ किया गया और जिन्होंने दूसरे की मिनिस्ट्री को क्रिटिसाइज़ किया। मैं हमेशा ये कहता हूँ, क्या आपने जाकर उस बंदे के साथ टाइम स्पेंड किया? क्या आपने जाकर उसकी रूह को परखा है? दूर से कैसे आप उसके फ्रूट का टेस्ट कर सकते हैं जबकि आप उसके पास बैठे नहीं हैं, जबकि आपको पता ही नहीं है? जब फर्स्ट टाइम मेरे मिनिस्ट्री में आउटपोरिंग शुरू हुई तो मुझे किसी ने फेसबुक पर, इस्लामाबाद से एक बहुत नामवर शायर ने, पाकिस्तान के, उन्होंने कह दिया जादूगिरी है। उन्होंने कह दिया जादूगिरी है जब उन्होंने देखा वीडियोस को। तो मेरा ये उनसे क्वेश्चन था कि क्या आप मुझे जानते हैं? आपने मुझे कभी जादू पढ़ते देखा है? या आपने मुझे कभी जादू को डिमॉन्स्ट्रेट करते देखा है? या आप मुझे पर्सनली फेलोशिप मेरे साथ रख चुके हैं? Until and unless you meet somebody, you can't आप उसकी रूह को कैसे डिसर्न कर सकते हैं जब तक खुदा आपको रिवील ना कर दे। इत्थे बैठे पाकिस्तान च लोग नाइजीरिया के खादमां नूं क्रिटिसाइज करते हैं, कमरियां दे विच बैठे होए, उनको इजीली वो कर देते हैं, कमरियां दे विच बैठे हैं। आप कभी गए हैं टिकट स्पेंड करके, आपने जाके देखा है उनकी मिनिस्ट्रीज को? वो वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइज, और आप कमरे में बैठ के उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। दिस इज नॉट द वे। ऐसे नहीं है। अगर आपको कोई तजर्बा नहीं हुआ, आप खुदा को अलाउ तो करें तो सही। आपने कितने दिन दुआ में ठहर के खुदा को कहा कि खुदावंद मुझे ये तजर्बा दे? अगर ये कलाम में, आपने कितने दिन रोजे में ठहर के ये बात किया खुदा से? मतलब मुझे जो तजर्बात नहीं होते थे, मैं बंद हो जाता रहा हूँ 7-7 दिन कमरों के अंदर, मैं 3-3 दिन कमरों के अंदर मैं खुदा से सिर्फ उस आयत का रेवलेशन। यहाँ पर मिस्ट्रीज है, पहले ही उसने कह दिया, कहता वो भेद की बातें, मिस्ट्री है ये, इट्स अ मिस्ट्री, टंग्स मिस्ट्रीज हैं ये हर बंदे की तो समझ में आने से नहीं, सिर्फ रूहानियों के लिए ये हैं बातें, तो रूह के साथ चलने वाले लोगों के लिए। बाकी बात ये रही कि करंथियों के खत का जो प्रॉब्लम सॉल्यूशंस दिए जाते थे, रसूलों को प्रॉब्लम्स पहुंचाए जाते थे, चूंकि स्पिरिचुअल फादर था करंथियों के चर्च का, तो स्पिरिचुअल फादर को जब प्रॉब्लम पहुंचा तो उसने एड्रेस कर दिया, उस इशू को सॉल्व कर दिया। अब जरूरी तो ये कॉपीज जाके हेडक्वार्टर्स में यानी यरूशलेम में सबमिट भी होती थी, बाकी चर्चिज को भी जाती थी। जरूरत नहीं थी कि सारे इस टॉपिक पर लिख देते, जो एक बारी सारी एक गल हो चुकी और बार बार जरूरी तो नहीं ना कि सारी बाइबल एक टॉपिक के उत्ते भर दी जाए। क्या जीसस क्राइस्ट इनफ नहीं है कि जब वो जुबानों पे बात कर रहे हैं, उन्होंने कह दिया था कि होंगी, तो फिर इट्स इनफ? उसके बाद पॉल ने एड्रेस भी कर दिया, इट्स इनफ। तो ये है और ये रियलिटी है। होली स्पिरिट की मिनिस्ट्री बंद नहीं हुई, चर्च बंद नहीं हुआ, ये गिफ्ट्स बंद नहीं हुए। ओवर टू यू पास्टर जुनैद। जी पास्टर इशफाक, गैर जुबानें सुनने वालों को समझ क्यों नहीं आती, या बेगाना जुबानें सुनने वालों को समझ क्यों नहीं आती? जी जैसा कि मैंने पहले कहा कि गैर जुबानें, तरह तरह की जुबानें, बेगाना जुबानें, इन सब में फ़र्क है। और अगर हम
پہلا کرنتھیوں اس کا 14واں باب اور اس کی 22ویں آیت کو دیکھیں تو یہاں لکھا ہے پس بیگانہ زبانیں ایمانداروں کے لیے نہیں بلکہ بے ایمانوں کے لیے نشان ہے. یہاں وہ بیگانہ زبان کا ہی ذکر کر رہا ہے کہ یہ بے ایمانوں کے لیے نشان ہے. لیکن اگر آپ 23ویں آیت پڑھیں تو وہاں لکھا ہے پس اگر ساری کلیسیا ایک جگہ جمع ہو اور سب کے سب بیگانہ زبانیں بولیں اور نا واقف یا بے ایمان لوگ اندر آ جائیں تو کیا وہ تم کو دیوانہ نہ کہیں گے؟ یعنی کہ پہلی جو ورڈز ہے وہاں وہ کہتا ہے کہ یہ بے ایمانوں کے لیے نشان ہے، یعنی کہ جب تم بولو گے تو ان کے لیے یہ نشان ظاہر ہوگا. لیکن دوسری آیت میں آگے وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ غیر زبانیں بول رہے ہیں اور جب وہ کلیسیا کے اندر آئیں گے تو جب وہ سنیں گے تو وہ آپ کو دیوانہ نہ کہیں گے. اٹس بین یہاں جو ہے دو قسموں کا ذکر ہو رہا ہے. ایک وہ قسم ہے جو نشان کے طور پر ہے، جو یعنی کہ اعمال کی کتاب اس کے دوسرے باب میں ہمیں نظر آتی ہے کہ نشان کے طور پر ظاہر ہوئی ہیں کہ لوگوں کو وہ اپنی بولیاں سنائی دی ہیں. لیکن جو 23ویں آیت ہے وہاں جس کا ذکر ہوا ہے وہ غیر زبانیں جو آپ بول تو رہے ہیں لیکن کوئی اور نہیں سمجھ پا رہا، لیکن وہ خدا کو سمجھ آ رہی ہے جس کے ساتھ آپ باتیں کر رہے ہیں. تو میں یہی اپنے مسیحی بہن بھائیوں کو بتانا چاہوں گا کہ جب تک آپ ان میں غیر زبانوں میں آپ فرق نہیں کریں گے، اس کی ڈائمینشنز میں آپ اس کو سمجھ نہیں پائیں گے. اب غیر زبان کی ایک ڈائمینشن یہ ہے کہ روح القدس آپ کے اندر آہیں بھر کے شفایت کرتا ہے. اب یہ بھی ایک غیر زبان کی ڈائمینشن ہے جس کو ہم شفایتی دعا کہتے ہیں. اور آج سے تقریباً 5 سال پہلے 17 میں ایک میرے بھائی ہیں پاسٹر شکیل، وہ خدا کے روح القدس وہ روح القدس میں دعا کر رہے تھے اور خدا کا روح القدس بار بار میرا چہرہ ان کو دکھا رہا تھا اور وہ کہہ رہے تھے مجھے نہیں تھا پتہ چل رہا، میں تمہارے لیے آنسو بہا کے دعائیں کر رہا تھا اور غیر زبانوں میں کر رہا تھا کیونکہ روح القدس جو ہے وہ مجھے بوجھ دے رہا تھا. اگلے دن وہ بندہ میرے پاس آیا ہے اور اس نے جو روح القدس نے جو اس کو غیر زبانوں میں جو خدا نے کلام دیا میری تسلی کے لیے وہ انہوں نے آ کے بیان کیا اور جس کی مجھے ضرورت تھی. تو یہ بھی غیر زبان کی ڈائمینشن ہے جس کو آپ یہ بھی غیر زبان کی ایک ڈائمینشن ہے جس کو آپ شفایتی دعا کہتے ہیں. تو یہاں ہمیں دیکھتے ہیں کہ پولس رسول 2 ورسز 22ویں اور 23ویں آیت میں فرق زبان کے تعلق سے بیان کر رہا ہے. ایک وہ زبان جو نشان کے طور پر ظاہر ہو رہی ہے اور ایک وہ زبان کی بات کر رہا ہے جو نشان کے طور پر نہیں ہے بلکہ یہ روح القدس کی نعمت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. جی بہت شکریہ پاسٹر اشفاق. میرا سیکنڈ لاسٹ کوشچن جو ہے وہ آپ تینوں سے یہ ہے، میں چاہوں گا کہ آپ باری باری اس کا آنسر کریں. ہم چاہ رہے ہیں کہ آج کا سیشن بہت زیادہ لمبا نہ ہو. وہ یہ ہے کہ پولس اسی باب میں 14ویں باب میں پہلا کرنتھیوں اس کے 14ویں باب میں کہتا ہے کہ اگر ترجمہ کرنے والا نہ ہو تو غیر زبان بولنے والا بیگانہ زبان بولنے والا چپتا رہے. یعنی جب تک ترجمہ نہیں ہے تب تک پبلک ایکسرسائز نہ کی جائے بیگانہ زبان کی. تو کیا آج ہمیں کلیسیا میں جب ہم کلیسیائی طور پر جمع ہیں تو ہمیں غیر زبانیں بیگانہ زبانیں بولنی چاہیے؟ پاسٹر جاوید. میرا ایمان ہے کہ چرچ میں آج بھی غیر زبانیں بولنی چاہیے. وائی؟ کیونکہ جب پال اوپر یہ لکھ رہے ہیں کہ جب اگر ترجمے والا نہیں ہے تو خاموش رہے، تو نیچے اس نے کنکلوژن دیا ہے اس چیپٹر کا، بس سب باتیں شائستگی اور کرینے کے ساتھ ہوں. تو اس کا مطلب میں یہ کہتا ہوں کہ اگر چرچ میں if whole church believes in tongues، اگر آپ ایسے چرچ کانٹیکسٹ میں ہیں جہاں پینٹیکوسٹل چرچ ہے they all believe in tongues، تو I don't mind to speak in tongues and we all speak in tongues in the church. لیکن اگر آپ ایسے کانٹیکسٹ میں گئے ہیں جہاں لوگ غیر زبانوں کی نہیں مانتے، بیپٹزم کا ایکسپیرینس ان کا فرق ہے، وہ فرق ٹریڈیشن کے لوگ ہیں، تو پھر میری گزارش ہوگی جو بولنے والا پینٹیکوسٹل بھائی ہے، جب آپ وہاں بولیں گے تو آپ اس کا ضرور خدا ان سے فضل مانگیں کہ آپ ترجمہ کریں تاکہ ان کے لیے ٹھوکر کا باعث اور ابہام اور کنفیوژن اور آپ کے لیے کوئی مشکل کھڑی نہ ہو. یس سر. جی پاسٹر نوید کنٹینیو کیجیے گا. جی کوشچن ریپیٹ کر دیں گے. لاسٹ ٹائم بھی میں کوشچن سے ہٹا ہوں، مجھے
क्वेश्चन मिस हुआ था. सवाल ये है कि Repeat क्या कीजिएगा. हमें कलीसियाई तौर पर मजमा में हमें गैर जुबान बेगाना जुबान को एक्सरसाइज करना चाहिए, क्या हमें बोलनी चाहिए? जबकि पौलुस कहता है कि अगर तर्जमा नहीं होता, अगर तर्जमा करने वाला मौजूद नहीं है, तो फिर बेगाना जुबान बोलने वाला चुप का रहे. जी, इसी खुदा के बंदा पौलुस रसूल का 14वें बाब में बयान है, अगरचे मैं ये चाहता हूँ कि तुम सब बेगाना जुबानों में बातें करो. ये मैंने 5वीं आयत पढ़ी है 14वें बाब की. तो सब को बोलने का वो कह रहा है कि मेरी ख्वाहिश है. और एंड पर उसने जब चैप्टर को कंक्लूड किया तो उसने कहा कि मैं खुदा की तरफ से, अगर कोई तुम में से नबी है या जो भी अपने आप को ज़्यादा रूहानी समझता है, वो जो भी अपने आप को समझता है, वो ये जान ले कि कहता है मैं खुदा की तरफ से तुम्हें हुक्म देता हूँ. सो जितनी बातें उसने कही हैं यहाँ, उसने अपने दिल की ख्वाहिशात का इजहार नहीं किया. उसने बोला कि डिसिप्लिन की मैं बातें, जो स्पिरिचुअली चीज़ों को, मैटर्स को मैं डिसिप्लिन करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं खुदा की तरफ से कर रहा हूँ. सो जब उसने बोला कि मैं चाहता हूँ कि सारे बेगाना ज़ुबानें बोलें, तो बोलनी चाहिए. हाँ, आगे चल के थोड़ा सा वो बात कहता है कि अगर मैं बेगाना ज़ुबान में बातें करता हूँ तो मेरी रूह जो है वो बातें कर रही है, दुआ कर रही है, या मैं रूह में गा रहा हूँ, उस वक्त रूह से सताइश कर रहा हूँ. तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी को पर्सनल खुदा के साथ बातचीत से बंद करना चाहिए. आप कांग्रीगेशनल लेवल पर जब हैं, आपके मुंह से टंग्स फ्लो कर रही हैं, तो आप अपनी आवाज़ को कंट्रोल करके, जैसे पास्टर जवेद साहब बता रहे थे कि करीना है, एक ऑर्डर है, खुदा तरी का खुदा नहीं है, तरतीब के साथ अपने आप थोड़ा सा लाइट मोड में चले जाएं, ना शाउट करें. वो आप कन्फ्यूजन डाल देंगे अगर आप शाउट करते हैं, अगर ताड़ी रूह ताड़े कंट्रोल च नहीं. मैं अपना तजर्बा बताता हूँ कि जब मुझे नया नया इस तरह से होना शुरू हुआ था, तो मेरे पास एक मेरा तौलिया रुमाल था. मैं जब्त करते करते, जिसको कहते हैं ना, तंग आ जाता था, मेरे आंसुओं से वो भीग जाता था, पर मैं कंट्रोल करता था. मैंने सीखा उसको कंट्रोल करना, अपनी स्पिरिट को. मैं बिल्कुल स्पीकर के पीछे बैठ जाता था चर्च के बिल्कुल एंड पर, हालांकि खुदा का रूह बड़ा जोर से मुझ पर नाज़िल होता था, प्रोफेटिक होता था, टंग्स होती थी, इंटरसेशन सब कुछ होता था, आंसू होते थे, लेकिन मैं कंट्रोल करना सीख रहा. डिसिप्लिन आपकी लाइफ के अंदर, चर्च के अंदर बड़ा ज़रूरी है, वो होना ज़रूरी है. अगर तर्जमा करने वाला नहीं है तो आप ऊंचा मत बोलें. आपको थोड़ा बोलने से किसी ने मना नहीं किया, आप बोलें चर्च के अंदर. आपकी रूह तो दुआ कर रही होगी, आपकी रूह तो प्रस्तिश कर सकती है, आपका पर्सनल रिलेशन तो खुदा के साथ रहे. जहाँ तक ऐसी चर्च, ऐसी जगह का ताल्लुक है जो बिल्कुल ही आप फर्स्ट टाइम गए हैं और वो जुबानें नहीं बोलते या नहीं उनको तजर्बा, तो फिर पास्टर जवेद जैसे कह रहे हैं, अगर तो उनके ऊपर निशान जाहिर आपने करना है, तो फिर आप उसका तर्जमा लेकर जाए, खुदा से तर्जमा करें. ऐसा भी हुआ है कई जगह पर, मैं मिनिस्टर करता हूँ, तो एक बंदा स्टेज पर गैर ज़ुबानें बोल रहा है और मुझे खुदा का रूह नीचे बैठे बोल रहा है कि तर्जमा तुझे मिलेगा और ये बंदा तुझे बुलाएगा अभी ऊपर. ये मेरी मिनिस्ट्री का तजर्बा है. मैं नीचे बैठा हूँ और तर्जमा मुझे मिल रहा है, और वो मुझे पाकरू बोल रहा है कि ये बंदा माइक में तेरा नाम लेगा और तुझे ऊपर बुलाएगा कि तू तर्जमा कर. मैं स्पिरिट में रिसीव कर चुका हूँ उस तर्जमे को और मैं रेडी बैठा हूँ. जैसे उस बंदे ने गैर ज़ुबानें बोलना बंद की हैं, उस बंदे ने मेरा नाम लिया, मैं ऊपर आया, उसने मेरा हाथ पकड़ के मुझे डाइस के ऊपर कर दिया, माइक के आगे कर दिया, और मैंने उसका तर्जमा शुरू कर दिया. इस तरह से हार्मनी होती है, इस तरह से सिंक्रोनाइज होती है बॉडी ऑफ क्राइस्ट जब गिफ्ट्स ऑपरेट हो रहे होते हैं, ताकि डिसऑर्डर ना हो, ऑर्डर मेंटेन रहे. तो मैं समझता हूँ कि बोलने से मना नहीं कहीं पर भी किया गया. आप करीना से, शाइस्तगी से, सॉफ्ट सारी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं. जी जी, बहुत मेरा चल रहा है. पास्टर शफाक, आप अगर कर लें इसी को कैरी. जी जी, मेरा ख्याल नहीं. ठीक है. जी जी यही क्वेश्चन. जी, देखिए, हम देखते हैं कि जब जी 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 आप जब स्टक हो गया था. ओके, जब पहली दफा शागिर्दों का रूहुल कुद्स का बपतिस्मा हुआ है, तो उस वक्त रूहुल कुद्स एक जमात पर नाजिल हुआ है जो कि 120 की जमात थी, और 120 की जमात ने फर्स्ट टाइम गैर ज़ुबानें बोली हैं. और देखें कि ये किसी एक शख्स पर गैर ज़ुबान नहीं उतरी, बल्कि 120 पर उतरी है, एक मजमे के ऊपर उतरी है. तो मैं समझता हूँ कि जो कलीसिया गैर ज़ुबानें बोलती है, वो स्पिरिचुअल रैलम में ज़्यादा गहरी होती है, ज़्यादा वो डीप होती है. और यहाँ जो पौलुस रसूल
جس غیر زبان کا ذکر کر رہا ہے یہ روح القدس کی نعمت کا ذکر کر رہا ہے. اب جو بیگانہ زبانیں ہیں یہ نشان کے طور پر ظاہر ہوئی ہیں، لیکن روح القدس کی 9 نعمتوں میں ایک جو ہمیں نعمت نظر آ رہی ہے وہ طرح طرح کی زبانیں ہیں اور پھر اس کا ترجمہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے پولس رسول کہتا ہے کہ روحانی نعمتوں کی آرزو کرو. اگر آپ غیر زبان بولتے ہیں اور پولس رسول کہتا ہے کہ جو غیر زبان میں دعا کرتا ہے، بیگانہ زبانوں میں دعا کرتا ہے، وہ خدا سے باتیں کرتا ہے، وہ اپنی ترقی کرتا ہے، تو اس کا مطلب اگر آپ کی ترقی ہو رہی ہے تو آپ کے وسیلے آپ کی کلیسیا کی بھی ترقی ہوگی. اور اگر روحانی طور پر آپ کی ترقی نہیں ہے تو پھر آپ کی کلیسیا کی بھی ترقی نہیں ہو سکتی. ہمیں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ غیر زبانیں یہ روح القدس کا نشان ہے. اور اگر مجھے بیگانہ زبان ملی ہے اور جب میں اس میں ایکسرسائز کرتا ہوں، بیگانہ زبانوں میں دعا کرتا ہوں، ایک وقت آئے گا کہ خدا مجھے اس غیر زبان میں ایک ایسی ڈائمینشن میں لے جائے گا جس کو ہم آسمانی زبان کہتے ہیں. اور آسمانی زبان میں جب آپ کی اسپرچول سینسز اوپن ہوں گی تو اس کے ساتھ خدا آپ کو غیر زبانوں کے ترجمے بھی دے گا. خالی آپ ایک شخص کا نہیں، آپ کسی کی بھی غیر زبان کا آپ ترجمہ کر سکیں گے. میرے جو روحانی باپ ہیں ان کا نام لووی الائس ہے، اور خداوند نے ان کو یہ نعمت دی ہوئی ہے کہ اگر کوئی ان کے سامنے غیر زبان میں دعا کرتا ہے تو وہ اسی ٹائم وہ ترجمہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور میں نے ان سے یہ سیکھا ہے کہ غیر زبانوں کی ڈائمینشنز ہوتی ہیں، بجائے جیسا کہ پولس رسول کہتا ہے کہ ایکسرسائز یور اسپرٹ. جب آپ روح میں ریاضت کرتے ہیں، آپ کو بیگانہ زبانوں کا تجربہ ہوتا ہے، آپ کو غیر زبانوں کا تجربہ ہوتا ہے، پھر روح القدس کی نعمتیں آپ کے ساتھ کنیکٹ ہونا شروع ہوتی ہیں. تو پھر روح القدس کی نعمتوں میں ایک نعمت جب آپ کے ساتھ کنیکٹ ہوتی ہے وہ آسمانی زبان ہے. اور جب آسمانی زبان کنیکٹ ہوگی تو آپ کو اس زبان کا ترجمہ بھی خدا دے گا. اور پھر جب آپ اس میں اور گہرے ہوتے جائیں گے تو ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ جب آپ فرشتوں کی زبان کا بھی تجربہ حاصل کریں گے، جس کا ذکر پولس رسول کہتا ہے کہ اگر میں فرشتوں کی زبانیں بولوں. لہٰذا ہمیں اس کو سٹاپ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپنی کلیسیاؤں میں ہمیں اس کے تعلق سے پیاس کو شو کرنا چاہیے. میں ڈی ٹی ایس دیناکرن کی گواہی سن رہا تھا، وہ کہتا تھا کہ میں نے غیر زبانوں کے لیے 5 سال میں نے دعا کی، میں نے ہمت نہیں آ رہی، میں نے 5 سال دعا کی، اور 5 سال کے بعد مجھے روح القدس کا بیپتسمہ ہوا اور غیر زبانیں نشانات کے طور پر ظاہر ہوئی. اسی طرح میں اگر اپنا ایکسپیرینس بتاؤں تو مجھے 10 سال ویٹ کرنا پڑا. بعض دفعہ بڑا ایسا ہوا کہ بڑے خادمی نے کہا کہ نہیں کوئی بات نہیں، آپ ایسے دعا تو بڑی اچھی کر لیتے ہیں، آپ غیر زبانیں آپ کو نہیں بھی ملی کوئی بات نہیں. لیکن میں نے اپنی اسپرٹ کو کوینچ نہیں ہونے دیا، میں نے اس کے لیے پیاس شو کی. اور ایک وقت آیا 10 سالوں کے بعد میڈلن ہکی کی میٹنگ میں مجھے روح القدس کا بیپتسمہ ہو گیا. اور بہت سی گواہیاں آج کلیسیاؤں کے اندر کیوں غیر زبانوں کے بیپتسمے نہیں ہو رہے، کیونکہ کلیسیاؤں کے اندر اس کی پیاس ختم ہو گئی ہے. زیادہ تر خادمین یہی ٹیچ کرتے ہیں کہ آج کے دور میں غیر زبانوں کی ضرورت نہیں ہے، اور جہاں غیر زبانوں کی لوگ ضرورت کو فیل نہیں کرتے وہاں روح القدس کے بیپتسمے نہیں ہو رہے. لیکن آج بھی ایسی کلیسیائیں ہیں جو روح القدس کا بیپتسمہ پانا چاہتی ہیں، جو غیر زبانوں سے معمور ہونا چاہتی ہیں، اور آج بھی وہاں خدا جو ہے اپنی بخشش کو جاری کرتا ہے. جی بہت شکریہ پاسٹر اشفاق، پاسٹر جاوید اور پاسٹر نوید. آخری سوال میرا آپ تینوں سے یہ ہے کہ جیسے پاسٹر اشفاق نے ختم کی بات کہ بہت سی کلیسیائیں غیر زبانوں کے بارے میں تعلیم نہیں دیتی اور بہت سے پاسبان یہ سمجھتے ہیں کہ غیر زبانوں کی اب ضرورت نہیں ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا غیر زبان ہونا ہی ایک علامت ہے کہ کلیسیا روحانی طور پہ آگے بڑھ رہی ہے، اور کیا کوئی ایماندار ایسا ہو سکتا ہے جو غیر زبان نہ بولے اور پھر بھی اس کے پاس روح القدس ہو؟ یا سادہ کر دیتا ہوں، کیا روح القدس ہونے کی علامت صرف غیر زبان ہے؟
जी पास्टर जावेद। I don't think so कि जिसके पास tongues हैं, I think fruit is the basic criteria. बेशक इससे भी हमें मदद मिलती है, गैर ज़बानों से भी, ये फंडामेंटल है, लेकिन इससे बड़ा रूहुल कुद्स होने का सबूत नई पैदाइश है। जिसमें नई पैदाइश है उसके अंदर रूहुल कुद्स है, जिसमें नई पैदाइश नहीं है उसके अंदर रूहुल कुद्स नहीं, बिकॉज न्यू बर्थ इज इम्पॉसिबल विदाउट होली स्पिरिट। तो इसलिए रूहुल कुद्स के बगैर नई पैदाइश तो नहीं हो सकती, लेकिन नेमतों की एक अपनी सिग्निफिकेंस है, वैल्यू है, जिसको हम नहीं, ये भी, इससे भी हमें मदद मिलती है। जब आप कोई शख्स हमारे सामने गैर ज़ुबानें बोल देता है तो हमें नहीं पता उसने निजात पाई है नहीं पाई, ये तो सुपर नेचुरल और इनसाइड है। लेकिन जब वो गैर ज़ुबानें बोल देता है तो इससे हमें मदद मिल जाती है कि ओके थिंग्स आर ट्रू, कि उसको वाकया ही जो है वो पाकरू मिल गया है, हालांकि पाकरू इज ऑलरेडी देयर। तो इसलिए कुछ बातें इबहाम ना बने। बपतिस्मा है रूहुल कुद्स का, मामूरी है रूहुल कुद्स की, और इंडवेलिंग है रूहुल कुद्स की। इस पर जल्दी से बात करेंगे हम कि जब कोई शख्स निजात पाता है तो वो खुदा का घर बन जाता है, वो इंडवेलिंग शुरू हो जाती, मस्कन बन जाता है वो। फिर बैप्टिज्म जब भी होगा गैर ज़ुबानें लाजिम है, लाजिम है। We believe in it and we declare it boldly. If you do not believe, I'm sorry, I'm not hurting you, but this is our faith. हम तीनों खादिम इस पर मुत्तफिक है, जहां होली स्पिरिट बैप्टिज्म है वहां टंग्स लाजिम है। फिर नंबर 3 टर्म है कि रूह से मामूर होना। रूह से मामूरी भी इस बात का सबूत है कि अभी जैसे सॉरी आपका नाम सैमुअल, सॉरी इनका नाम, सॉरी या इशफाक भाई कह रहे थे कि समटाइम वी प्रे इन टंग्स, और वो इंटरसेशन होती है। कुछ लोग इंटरसेशन इज वन ऑफ द प्रूफ के आप जो है वो रूहों के लिए बोझ, इस बात का सबूत है कि पाक रूह आपके अंदर है। यीशु मसीह की अलूहियत का समझ आ जाना इस बात का सबूत है कि पाक रूह आपके अंदर है। सो देयर आर मेनी अदर एस्पेक्ट्स जिससे हमें पता चलता है कि पाक रूह आपके अंदर है। टंग्स के साथ भी है, लाजमी है, लेकिन टंग्स के बगैर भी पाक रूह ईमानदार के अंदर है। उस एक कुछ सवाल किया जाता है कि यीशु ने तो कहा तो तुम्हारे साथ अब अंदर होगा। उस वक्त तक ये बात याद रहे कि कुफारा नहीं हुआ। अब जब कुफारा हो गया तो यीशु ने पहला काम क्या किया? टेक होली स्पिरिट। और वहां उर्दू बाइबल में है पाकरू, और उसने उन पर रूहुल कुद्स फूंका, लेकिन यूनानी ज़बान में इसका तर्जुमा यह भी हो सकता है उसने रूहुल कुद्स उनमें फूंका। So Holy Spirit entered in their life when they got saved. मेरा ईमान है कि ये जो यूहन्ना की इंजील का 20वां बाब है, ये रसूलों की नई पैदाइश का दिन है। So गैर ज़ुबानें एक सबूत है कि पाक रूह आपके अंदर है। इसके साथ रूह का फल इस बात का सबूत है। रूहों के लिए बोझ इस बात का सबूत है कि पाक रूह आपके अंदर है। मसीह के कफारे पर ईमान रखना, अलूहियत पर ईमान रखना, बाइबल मुकद्दस पर ईमान रखना, अकीदा जिसका in a nutshell, I'm talking long, अगर आपका अकीदा है, नकाया का अकीदे को आप मानते हैं, तो सादा लफ्जों में आपके अंदर पाक रूह है। मुर्दों को जी उठना, ऑल जो बेसिक्स हमारी फंडामेंटल्स हैं, अगर आप ये मानते हैं तो पाक रूह अंदर है। गैर ज़ुबानों के बगैर भी पाक रूह आपके अंदर है, और गैर ज़ुबानों के साथ भी आपके अंदर है। और रूह की मामूरी इस बात का सबूत है कि वो आपके अंदर है। रूह का फल इस बात का सबूत है कि वो आपके अंदर है। मौजज़ात और निशान, साइंस, वंडर्स, मिरेकल जो आपके जरिए होते हैं, नबूवत जब आप करते हैं, इस बात का सबूत है कि पाक रूह आपके अंदर है। आई एम सॉरी, as usual I'm Pentecostal, I talked very long. No issues Pastor. जी Pastor नवीद, ये दोनों छोटे हैं, छोटा जवाब देना। Sure. Sorry. क्वेश्चन था कि अगर टंग्स नहीं है तो क्या होली स्पिरिट है, ये क्वेश्चन था। जी बिल्कुल यही था। तो वो तो पास्टर जवेद ताहिर साहब ने बहुत अच्छा आंसर कर दिया है कि आपकी नई बर्थ का डायरेक्ट कंसर्न ही होली स्पिरिट की मिनिस्ट्री से है। तो इसको बड़ा डीपली स्टडी करने की ज़रूरत है, गिफ्ट्स को और मिनिस्ट्री को। इवन जाकर एक जगह पौलुस रसूल लिख देते हैं क्या सब जुबानें बोलते हैं, तो वो मिनिस्ट्री भी कई लोग करते हैं, टंग्स के थ्रू मिनिस्ट्री भी ऑपरेट कर रहे हैं।
میں ایسے خادموں کو پڑھ چکا ہوں, میں ایسے خادموں کی ویڈیوز دیکھ چکا ہوں, مل چکا ہوں, 7 دن بھی ٹنگز بولی ہیں. میرا اپنا ایکسپیرینس ہے, کئی گھنٹے لگاتار میں ٹنگز سے باہر نہیں آ سکا. اکیلا جب میں چرچ ہال میں بند ہو کے دعا کرتا تھا, ٹنگز کے اندر کئی گھنٹے, کئی دن لوگ چلے جاتے ہیں ٹنگز کے اندر, وہ بند نہیں ان سے ہوتی. آپ اگر, میں نام لے لیتا ہوں یہاں پر, اگر آپ جانسن سلیمان کو سنتے ہیں تو جانسن سلیمان کو جا کے سنیے گا ان کی لائف کے اندر کہ کتنے دنوں بعد وہ بندہ واپس آیا تھا ٹنگز کے ریلم سے. جو پاسٹر اشفاق بات کر رہے تھے کہ آپ انٹر ہو جاتے ہیں کہ نیکسٹ ڈائمینشن کے اندر ہی. پاسٹر کرس کو بہت سارے لوگ جانتے ہیں. کیا آپ نے ان کی ٹنگز کی پریئر کا ٹائم پوچھا, کبھی پڑھا ہے, کبھی سنا ہے وہاں سے؟ وہ جا کر دیکھے تو چاہیے, آپ کو پتا چلے. پاسٹر جاوید صاحب نے ایک شروع میں بات کر دی تھی کہ جو ٹنگز میں دعا کرتے ہیں ان کی منسٹری کی ڈائمینشن ہی کچھ اور ہوتی ہے, ان کے میسیج کی پاور ہی کچھ اور ہوتی ہے, ان کی منسٹری کا امپیکٹ ہی کچھ اور ہوتا ہے. اور وہ نظر آتا ہے انہی لوگوں کے اندر جو ٹنگز میں آپریٹ کرتے رہے ہیں اور آج وہ منسٹری کر رہے ہیں, نظر آتا ہے. اور جب میں آپ کو بتاؤں, جب میں بھی سٹیج پر جانے لگتا ہوں, کبھی میں نے منسٹر کرنا ہوتا ہے, میرا پرسنل لیول ہے کہ میں ٹنگز میں کافی گھنٹے گزار کے جاتا ہوں. آپ باڈی سے آؤٹ ہو جاتے ہیں اور اسپرٹ میں موو کرنا شروع کرتے ہیں, ایزی ہو جاتا ہے آپ کو گفٹس میں آپریٹ کرنا. اور میں یہ بتاتا جاؤں کہ جو ٹنگز ہیں وہ آپ کی اسپرچل گروتھ کا ضرور ایویڈنس ہے کہ آپ اسپرچلی گرو کریں گے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو بیپٹزم ہو چکا ہو, آپ ٹنگز نہیں بول رہے, ہو سکتا ہے کہ آپ ٹنگز نہ بولیں اور آپ کی اسپرچل گروتھ رکی رہے. سو میں یہ چاہوں گا کہ ٹنگز کو بھی الاؤ کریں, بولیں. ہولی اسپرٹ آپ کے ساتھ ہے, آپ کے اندر ہے, آپ پر نازل ہوتا ہے. لیکن اگر ٹنگز کو روک چھوڑیں گے تو پھر آپ کے لیے پرابلم ہے, آپ ایک حد پر جا کر رک جائیں گے, اس سے زیادہ آپ نہیں پہ بڑھ سکیں گے. اسپرچل ریم لمبا چوڑا ہے اور بڑی ڈائمینشن ہے اس کی. گاڈ بلیس یو پاسٹر. جی تھینک یو. جی پاسٹر اشفاق. جی بہت خوبصورت کلیریفائی کیا پاسٹر جاوید طاہر نے اور پاسٹر نوید نے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں غیر زبان کا بپتسمہ ہونا بہت ضروری ہے. اگر کوئی مسیحی گھرانے میں پیدا ہوا ہے اور جب وہ بالغ ہوتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ کا پانی کا بپتسمہ لینا بہت ضروری ہے. ٹھیک اسی طرح روح القدس ہمارے ساتھ ہے جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں. لیکن میں یہاں پڑھنا چاہوں گا اعمال کی کتاب, اس کا پہلا باب, اس کی 4 آیت. یہاں لکھا ہے, اور ان سے مل کر ان کو حکم دیا کہ یروشلم سے باہر نہ جاؤ بلکہ باپ کے اس وعدہ کے پورا ہونے کے منتظر رہو جس کا ذکر تم مجھ سے سن چکے ہو, کیونکہ یوحنا نے تو پانی سے بپتسمہ دیا, تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے. سو روح القدس سے جو بپتسمہ انہوں نے پایا ہے وہ ہم اعمال 2 باب میں دیکھتے ہیں. اور وہ بپتسمہ کیسے ہوا ہے کہ عید پینتیکوست کا دن آیا ہے اور آگ کی شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں ہر ایک کے اوپر آ کے ٹھہر گئی اور وہ سب پاک روح سے معمور ہو گئے. اب اعمال 11 باب میں اگر آپ پڑھیں تو وہاں لکھا ہے, جب میں کلام کرنے لگا تو روح القدس ان پر اس طرح نازل ہوا جس طرح شروع میں ہم پر نازل ہوا تھا. یعنی کہ شروع میں کیسے نازل ہوا ہے, وہ پطرس جو ہے وہ اعمال 2 باب کی بات کر رہا ہے, وہ اپنے ایکسپیرینس کی بات کر رہا ہے. اور ان کا ایکسپیرینس کیا ہوا تھا, وہ غیر زبانوں میں دعا کر رہے تھے. آپ جب نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں روح القدس تو آپ کے ساتھ کام کرتا ہے, لیکن آپ کو آگ کے بپتسمہ کی ضرورت ہے. غیر زبانیں ایک ایسے شعلہ کی سی پھٹی ہوئی زبانیں ہیں, جب آپ کو اس کا تجربہ ہوتا ہے, اور جتنے میرے بھائیوں کو تجربہ ہوا ہے, خدا ان کی منسٹری کو آگ کی منسٹری بنا دیتا ہے. روح القدس کو آگ سے تشبیہ دی گئی ہے. آگ جس جگہ پر لگی ہوئی ہے, آپ کو آگ کی ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. آگ اپنے آپ میں خود ایڈورٹائزمنٹ ہے. وہ بتائے گی کہ یہ بندہ سرگرم بندہ ہے, خدا کہ روح القدس سے معمور بندہ ہے. اور پولس رسول جہاں ذکر کرتا ہے کہ جو غیر زبانوں میں دعا کرتا ہے وہ اپنی ترقی کرتا ہے, تو پاسٹر مارڈوناڈو اس کی کلیریفیکیشن اس طرح کر رہی تھی کہ غیر زبانیں ایک ایندھن کی طرح ہیں. جب آپ غیر زبانوں میں دعا کرتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو چارج کرتے ہیں, اور جب آپ چارج ہونا شروع ہو جاتے ہیں
تو پھر آپ کے اندر آپ کے سامنے اسپرچل ریلمز اوپن ہو جاتے ہیں. یہ ایک مسٹری ہے اور یہ میرے ان بھائیوں کو پتا ہے جن کو اس چیز کا تجربہ ہے. پولس رسول کرنتھس کی کلیسیا میں 4 چیپٹر میں یہ کہتے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ سارے غیر زبانوں میں دعا کریں. وہ کہتا ہے ایک نہیں بلکہ سارے ہی مسیحی غیر زبانوں جو دعا کریں. آپ اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں اور روح القدس آپ کے ساتھ ہے، لیکن آپ کو اب نیکسٹ لیول کی ضرورت ہے، اور نیکسٹ لیول میں آپ تب ہی بڑھیں گے جب آپ کے اندر غیر زبانوں کی پیاس پیدا ہوگی کہ خداوند یہ غیر زبانوں کا بپتسمہ مجھے دے، مجھے روح القدس سے معمور کر. اور میں ایمان رکھتا ہوں اور آپ بھی اپنی زندگی میں تجربہ حاصل کریں گے کہ جب یہ غیر زبانوں کا تجربہ آپ کی زندگی میں آئے گا، آپ گھنٹوں گھنٹہ غیر زبانوں میں دعا کریں گے، خدا ایک ایسی دنیا جسے کوئی اور نہیں دیکھ سکتا، خدا اس دنیا کو آپ کے لیے کھول دے گا جس کو ہم اسپرچول ریلم کہتے ہیں. تو غیر زبانوں کی بڑی امپورٹنس ہے، خدا نے کسی مقصد کے لیے یہ کلیسیا کو دی ہیں. آخری مرحلہ ہمارا کنکلوژن کا ہے. میں چاہتا تھا کہ پاسٹر جاوید ہمارے ساتھ ہوتے، اگر وہ جوائن کر جاتے ہیں تو ہم ضرور ان سے بھی ان کا کنکلوژن لیں گے آج کے سیشن کا. پاسٹر اشفاق، آپ کیسے کنکلوڈ کرتے ہیں آج کے کمپلیٹ سیشن کو، ان سارے سوالات کو اور غیر زبانوں کی اہمیت کو چند فکروں میں؟ جی، آج کی ہماری کنورسیشن بڑی بلیسڈ فل رہی ہے، اور اس کنورسیشن سے یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ کلیسیا کو غیر زبانوں کی ضرورت ہے. کلیسیاؤں کے اندر غیر زبانیں بولنی چاہیے، کیونکہ غیر زبانیں ایک ڈور وے ہیں اسپرچول ریلم میں جانے کا. غیر زبانیں روح القدس نہیں ہیں، لیکن غیر زبانیں روح القدس کا نشان ہے، روح القدس کے بیپتسمے کا نشان ہے. اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں تو روح القدس آپ کے ساتھ ہے، لیکن نیکسٹ لیول میں بڑھنے کے لیے آپ کو غیر زبانوں کی ضرورت ہے، اس تجربے کی بھی ضرورت ہے. اور آج کی کنورسیشن بڑی بلیسڈ فل رہی ہے، اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ بہت زیادہ بہن بھائیوں نے برکت پائی ہے اس کنورسیشن کے وسیلہ سے. یس سر. جی پاسٹر نوید، آپ کیسے کنکلوڈ کریں گے آج کے سیشن کو؟ جی، کنکلوژن یہی ہے میری طرف سے کہ ٹنگز کی اہمیت اپنی جگہ پر بنی رہے گی. آپ ہولی اسپرٹ کے ساتھ اگر آپ ریلیشن شپ فیلوشپ رکھ رہے ہیں، آپ کو کے اندر پھل قائم ہے، سب کچھ اپنی جگہ ہے، آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے. آپ نئی ڈائمینشنز کو، اپنی اسپرچل گروتھ کو، کلیسیائی ترقی کو بھی ایون آپ روک دیں گے اگر آپ نہیں اس ڈائمینشن میں گرو کرتے. ٹنگز کو بولا کریں تو پھر ایکسپیکٹ کریں کہ دیکھیے کہ کیسے کیسے نئے مکاشفے، مسٹریز، ریولیشنز اور ڈائمینشنز آپ کی منسٹری پر اور آپ کی فیملی پر، آپ کی لائف پر اوپن ہوتی ہیں. کنفیوژن نہیں ہے، گفٹس اپنی جگہ ہے، وہاں کی اس میں جو ٹنگز مینشن ہے وہ اپنی جگہ علیحدہ سے ہے، وہ سب کو نہیں ہوتے، جس کو روح چاہتا ہے بانٹ دیتا ہے. ہولی اسپرٹ کا بیپٹزم ٹنگز کے ایویڈنس کے ساتھ ہوتا ہے، وہ اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے. بیگانہ زبانیں بولنا وہ اپنی جگہ، فرشتوں کی زبانیں اپنی جگہ. آپ ان ساری ڈائمینشن کا ٹیسٹ کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اجازت دیں خدا کو تو تب، ورنہ خدا زبردستی کا خدا نہیں ہے. گاڈ بلیس یو. میری طرف سے میرا یہ خیال ہے، میرا یہ ایمان ہے کہ اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کیا ہے تو آپ نئی پیدائش کے تجربہ پا چکے ہیں. لیکن اگر آپ روحانی ترقی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس نعمت کو حاصل کرنے کی بڑی خواہش ہونی چاہیے. سب روحانی نعمتوں کو، خاص طور سے غیر زبان کو. اس کی خاص وجہ، جیسے پاسٹر اشفاق نے حوالہ بھی دیا، پہلا کرنتھیوں اس کا 14واں باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے کہ جو غیر زبان میں یعنی بیگانہ زبان میں جو بات کرتا ہے وہ اپنی ترقی کرتا ہے. اگر آپ اسپرچولی روحانی طور پہ ترقی کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس کی گہرائیوں میں جانا چاہتے ہیں، تو غیر زبانوں کی، بیگانہ زبانوں کی آرزو رکھیے، دعا کیجئے، دعا میں ٹھہریے. پاسٹر اشفاق کو 10 سال لگے، مجھے 4.5 سال لگے اس نعمت کو حاصل کرنے کے لیے. بہت دیر تک دعا کرتے رہے. پھر جب اس کا ایکسپیرینس ہوا تو یہ ایک یونیک ایکسپیرینس ہے جس کو ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. لیکن ہم سب اس بات کو انڈورس کرتے ہیں کہ غیر زبان آپ کی روحانی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے. پاسٹر جاوید، آپ کائنڈلی آج کے سیشن کے کلوزنگ ریمارکس اور کلوزنگ پریئر میں ہم سب کی رہنمائی کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. جیسا میرے دوستوں نے کہا، میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں کہ ٹنگز خدا کی ایک عجیب برکت ہے، اور میں ہمیشہ یہ بولتا ہوں، میں پھر دہراتا ہوں، مبارک ہیں وہ سب جو غیر زبانوں میں اور بیگانہ زبانوں میں اور فرشتوں کی زبانوں میں دعائیں کرتے ہیں.
जुबानें ना खत्म हुई हैं ना होंगी जब तक मेरा यीशु बादलों पर आ नहीं जाता। फिर अगर आपको ये नहीं मिली तो जरूर खुदा से फजल मांगिए, कीड़े निकालने की बजाय मांगिए, खुदा आपको ये देगा। और ये आज भी जारी है और अब्दुल्लाबाद जारी रहेगी। और लास्ट में पादी साहब ने कहा था, हम ये मानते हैं कि गैर जुबानों के बगैर भी आपके अंदर पाकरू है, रूह का फल है, बाकी नेमतें भी हो सकती हैं, लेकिन ये नेमत और बपतिस्मे की जुबानों में फर्क को समझना भी जरूरी है। बपतिस्मे की जुबानें हम हर वक्त बोलते हैं, लेकिन जो नेमत की है वो जब पाकरू नाज़िल फरमाएगा हम उस वक्त बोलते हैं। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे और हमारा ईमान है ये सेशन आपके लिए गैर जुबानों के ताल्लुक से मददगार साबित हुआ है। आइए हम दुआ मांगे। उसी यीशु में हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, हम चारों खादमों ने जो काविश की है इसे कबूल फरमा, जो इसके में नकाइस कमजोरियां रह गई उन्हें दूर कर दे। हम सारे इंसानों के सारे सवालों का जवाब नहीं दे सकते, लेकिन तू दे सकता है। इन दोनों प्यारे भाइयों को और ज्यादा, तीनों भाइयों को और ज्यादा रूह में गहरा और मजबूत कर, अपनी पहचान बख्श दे, कलाम की गहरी समझ बख्श दे। जितने सुन रहे उनको ये सच्चाइयां समझा जाएं और उनकी जिंदगियों में रूह का फल हो और रूह की नेमतें भी हो। खुदावंद की बरकत और सलामती सब सुनने वालों पर अब्दुल्लाबाद हो। आमीन आमीन आमीन। एक बार फिर खुदावंद यीशु मसीह के शुक्रगुजार हैं और तीनों खादमों के, पास्टर जावेद, पास्टर अशफाक और पास्टर नवीद, मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूं कि आपने अपने स्केड्यूल में से टाइम निकाला और आज के इस बहुत बाबरकत सेशन में आपने कंट्रीब्यूट किया। खुदावंद आप सबको बहुत ज्यादा बरकत दे, सब सुनने वालों को खुदावंद बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। अगले हफ्ते फ्राइडे के दिन 8 बजे शाम को हम एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदावंद आप सबके साथ हो, आपको, आपकी फैमिलीज को बरकत दे और इस सारे क्राइसिस में खुदावंद आपको महफूज रखे, अपने हाथों में रखे। गॉड ब्लेस यू ऑल।